ہے بے کسوں کی لاج شہِ انبیاء کے ہاتھ، ہے بے کسوں کی لاج شہِ انبیاء کے ہاتھ، عقبا کا کوئی خوف نہ دنیا کا غم کریں، سب تاجدار تاج شہی کو اتار کر پیش حضور اپنی جبینوں کو خم کریں، اور سجدے میں ہے سرور نہ لذت رکوع میں جب تک نہ آنکھ درد محمد میں نم کریں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت خواجہ غلام قطب الدین فریدی کا یہ مارکت الآرا نعتیہ کلام پیش کر رہے تھے جناب صوفی منظور احمد صاحب فریدی۔ اب خطبہ استقبالیہ کے لیے میں درخواست گزار ہوں آستانہ عالیہ گڑھی شریف کے ولی عہد محترم جناب صاحبزادہ خواجہ غلام نصیر الدین چراغ صاحب سے کہ تشریف لائیں اور مہمانوں کے لیے اعزاز میں خطبہ استقبالیہ پیش کریں۔ صاحبزادہ خواجہ غلام نصیر الدین چراغ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز و محترم مشائخ عظام، سجادہ نشینان عزیت شام، وارثین مساند تصوف اور لائق تعظیم حاضرین بتمکین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں نہایت ادب و احترام سے آپ سب حضرات کو ایک بار پھر اس تصوف سیمینار میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ کی مصروفیات کے تنوع کا مجھے اندازہ ہے، اور یہ بھی احساس ہے کہ آپ کو شرکت کی دعوت دینا کس قدر اہم ذمہ داری ہے۔ آپ کے آستانے ہر لحظہ آباد ہیں، اور ہمہ وقت متوسلین کا ہجوم آپ کی موجودگی کا کس قدر خواہاں ہے، مگر اس کے باوجود آپ نے کمال شفقت فرمائی اور اپنی بے پناہ مصروف زندگی سے چند ساعتیں اس سیمینار کے لیے وقف فرمائی۔ اس پر میں آپ کا تہ دل سے ممنون ہوں۔ دعوت دینے کی یہ جرت اس لیے ناگزیر ہوئی کہ وطن عزیز اور عالم اسلام آپ کی رہنمائی کا پہلے سے زیادہ خواہاں ہے۔ حالات کچھ اس ڈگر پر جا رہے ہیں کہ ہر صاحب فہم فراست اور درد مند پر لازم ہو گیا ہے کہ وہ اس مجموعی ادبار سے قوم کو نکالنے کا کوئی راستہ تلاش کرے۔ انحطاط اس نوعیت کا ہے کہ انفرادی کاوشیں کفایت نہیں کرتی، ضرورت اجتماعی جد و جہد اور ہم جہتی پیش رفت کی ہے۔ ماضی کے درخشاں تناظر میں ایک بار پھر رنگ بھرنے کی ضرورت ہے، اس لیے یہ سب کا فرض ہے کہ سب شمع بدست آگے بڑھنے کی صحیح کریں۔ مجھے یقین ہے کہ جب بھی ملت اسلامیہ پر ظلمت کے سائے طویل ہونے لگے تو ان روشن آستانوں نے ہی روشنی کا اہتمام کیا ہے۔ تحریک پاکستان کی تاریخ کا ورق ورق اس کی شہادت دے رہا ہے، اور یہ بھی تاریخی صداقت ہے کہ ہزار بے اداروی کے باوجود قوم کی نظر مشائخ کے کردار پر ہی رہی ہے۔ یہ ہمارے ضمیروں کی آواز ہے کہ عروج کی راہ اور ترقی کا ہر راستہ ان آستانوں سے ہی نکلتا ہے۔ پاکستانی ملت کی یہ خوش بختی ہے کہ اسے ہر دور اور ہر علاقے میں ایسے منارہ ہائے نور دستیاب رہے جو بھٹکی ہوئی ملت کو صراط مستقیم پر گامزن رکھنے کا سلیقہ بھی رکھتے ہیں اور استاد بھی۔ حاضرین محترم، آج پھر امت در بدری کے عذاب میں مبتلا ہے۔ باطل نظریات کے حملے ہوں یا بد اعمالیوں کے ادبار کی یلغار، قوم پھر مضمحل ہے، درماندہ ہے اور پریشان حال ہے، اور بقول مولانا روم علیہ رحمت انسانم آرزوست کی دہائی دے رہی ہے۔ علامہ اقبال مرحوم بھی کبھی اس یاسیت کا شکار رہے اور فرمایا، دیگر دانائے راز آید کہ نہ آید، پکار اٹھے تھے مگر خوش قسمت نکلے کہ انہیں جلد ہی ایسے ہم نوا مل گئے کہ ان کا لہجہ بدل گیا، اور اب اعتراف کیا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر راہ رو ملتے گئے کارواں بنتا گیا۔ الحمدللہ میں بھی علامہ مرحوم کی اس رجائیت کا متوالا ہوں،
مجھے بھی احساس ہے کہ اب ہم اکیلے نہیں ہیں, ہم راز اور ہم نوا ہر جانب سے معاونت کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. آپ سب کی موجودگی اس امید کے برآور ہونے کی شاہد ہے. مجھے یقین ہے کہ اتنی سعید ہستیاں جب ہمارے لرزتے اور ڈگمگاتے ہوئے قدموں کا سہارا بنیں گی تو ثابت قدمی اور استقامت ضرور استقبال کرے گی. بس یہی حوصلہ اس قسم کی تقریبات کے انعقاد کا متحرک بنا ہے. آج ہم پھر ایک بار اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ مستقبل کی بہتری, امت مسلمہ کی بھلائی اور نیکی کے فروغ کے لیے کوئی جامع پروگرام مرتب کر سکیں. کام جاری ہے مگر تکمیل باقی ہے ابھی, کام جاری ہے مگر تکمیل باقی ہے ابھی, ظرف کی تشنلبی محتاج ساقی ہے ابھی. مجھے امید ہے کہ آپ تمام حضرات کی نیک تمنائیں, بلند عزائم اور حسنات کے فروغ کا جذبہ اس ملت کے لیے امید کی کرن ثابت ہوگا. آئیے عمل کی دنیا میں قدم رکھیں اور مسلسل جد و جہد سے مایوسی کے ماحول کو امید آشنا کریں. میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور اس سیمینار کو رونق بخشی. میں مقالہ نگار حضرات کا بھی ممنون ہوں کہ انہوں نے اس سلسلے میں علمی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیا. اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں اپنے فرائض نبھانے کی توفیق عنایت فرمائے تاکہ ہم آنے والی نسلوں کے سامنے سرخرو ہو سکیں. آمین. شکریہ.